سوال: کس وقت چھینک آنا دعا قبول ہونے کی نشانی ہے؟ جواب: دعا کرتے وقت چھینک آنا دعا قبول ہونے کی نشانی ہے۔ سوال: کیا رات کو جھاڑو دینے سے گناہ ہوتا ہے؟ جواب: نہیں، اس سے کوئی گناہ نہیں ہوتا۔ سوال: خواب میں کیا دیکھنا اللہ کے راضی ہونے کی نشانی ہے؟ جواب: خود کو قرآن پڑھتے دیکھنا۔ سوال: حدیث کے مطابق کس طرح سونے سے انسان بیمار ہوتا ہے؟ جواب: پیٹ کے بل سونے سے۔ سوال: زمین سے آگ کا نکلنا قیامت کی کون سی نشانیوں میں سے ہوگی؟ جواب: آخری نشانی ہوگی۔ سوال: بیوی کی ناراضگی دور کرنے کے لیے کون سا گناہ کرنا جائز ہے؟ جواب: جھوٹ بولنا۔ سوال: کس چیز کا پودا گھر میں ہو تو خوشیاں آتی ہیں؟ جواب: گلاب کا پودا۔ سوال: حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے راستے چلتے ہوئے کس طرف دیکھنے سے منع فرمایا؟ جواب: بار بار پیچھے دیکھنے سے۔ سوال: سب سے پہلے روزہ کس نبی نے رکھا تھا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام نے۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے قلم کیوں پیدا کیا؟ جواب: تقدیر لکھنے کے لیے۔ سوال: کس انسان کے قریب فرشتے نہیں آتے؟ جواب: جو گندگی میں رہتا ہے۔ سوال: قرآن مجید کی کون سی سورت سب سے آخر میں اتاری گئی؟ جواب: سورت النصر۔ سوال: کون سا کام کرنے سے انسان کی عمر جلدی کم ہوتی ہے؟ جواب: زیادہ گناہ کرنے سے۔ سوال: آنکھوں سے پانی بہنا کس چیز کی علامت ہے؟ جواب: نظر لگنے کی علامت ہے۔ سوال: کس عبادت کا اجر اللہ تعالیٰ نے کسی کو نہیں بتایا؟ جواب: روزہ۔ سوال: کون سی نماز پڑھنے والا موت کی تکلیف سے محفوظ رہتا ہے؟ جواب: جس نماز میں لمبا قیام ہو۔ سوال: نماز جنازہ کا حکم قرآن کریم کی کس صورت میں آیا ہے؟ جواب: سورت النساء۔ سوال: کیا مسجد میں خرید و فروخت جائز ہے؟ جواب: نہیں۔ سوال: حضرت ابو طالب کی وفات کے بعد بنو ہاشم کا سردار کس کو بنایا گیا؟ جواب: ابو لہب کو۔ سوال: 23 سال بعد دنیا کا سب سے بڑا مذہب کون سا ہوگا؟ جواب: اسلام۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کس عمر میں تخلیق خدا پر غور شروع کیا؟ جواب: 15 سال کی عمر میں۔
सवाल, हफ्ते में किस दिन फरिश्ते खौफ में रहते हैं? जवाब, जुमे के दिन, क्योंकि इसी दिन क़यामत कायम होगी। सवाल, मुसलमानों की सबसे बड़ी निशानी क्या है? जवाब, आखिरत पर यकीन। सवाल, इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैहि का लक़ब क्या है? जवाब, इमामुल जलील। सवाल, मरते वक्त रूह सबसे पहले जिस्म के किस हिस्से से निकलती है? जवाब, पाँव के अंगूठों से। सवाल, जन्नत का लिबास किस रंग का होगा? जवाब, सब्ज रंग का होगा। सवाल, किन लोगों के लिए तौबा के दरवाजे बंद हैं? जवाब, जो ईमान लाए बगैर मर गए। सवाल, रोजादार की कौन सी दुआ कभी रद्द नहीं होती? जवाब, इफ्तारी के वक्त मांगी जाने वाली दुआ। सवाल, वो कौन से सहाबी हैं जिन्होंने मस्जिद नबवी की जमीन की कीमत अदा की? जवाब, हजरत अबू अयूब अंसारी राजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल, कौन सा दिन सबसे ज्यादा बरकत वाला है? जवाब, जुमे का दिन। सवाल, अगरबत्ती जलाने से घर में कौन आता है? जवाब, अक्सर जिन्नात को अगरबत्ती की खुशबू बहुत पसंद होती है और वो इसके इर्द गिर्द मंडलाते रहते हैं। अलबत्ता घर वालों को किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं पहुंचाते। सवाल, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने सबसे पहले किस सहाबी को अपना खलीफा मुकर्रर किया? जवाब, हजरत अबू बकर राजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल, कौन से नबी सबसे ज्यादा उम्र पाई? जवाब, हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने। सवाल, कौन सा जुमला सबसे ज्यादा सदका है? जवाब, ला इलाहा इल्लल्लाह। सवाल, बच्चे का अकीका न करने से वालिदैन को क्या नुकसान होता है? जवाब, अकीका न करने से वालिदैन को कोई दुनियावी नुकसान या गुनाह नहीं होता, मगर वो सुन्नत नबवी और उसके सवाब से महरूम रहते हैं। अकीका बच्चे की बरकत, हिफाजत और फलाह का जरिया है। इसे न करने से ये रूहानी बरकतें कम हो जाती हैं। माली तंगी की सूरत में अकीका छोड़ना माफ है। सवाल, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की वालदा का नाम क्या था? जवाब, आमना बिनते वहाब। सवाल, सबसे पहले नमाज किसने पढ़ी? जवाब, हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने। सवाल, औरत मर्द में कौन सी चीज देखकर हम बिस्तरी करने के लिए राजी हो जाती है? जवाब, आम तौर पर औरत मर्द में ये 3 चीजें देखकर हम बिस्तरी के लिए राजी हो जाती हैं। नंबर 1, मोहब्बत और तवज्जो। नंबर 2, खूबसूरती और दिलकशी। नंबर 3, मालो हैसियत। सवाल, अल्लाह ताला के सबसे पहले फरिश्ते कौन थे?
جواب حضرت جبرائیل علیہ السلام۔ سوال، خواب میں کیا دیکھنا اللہ کے راضی ہونے کی نشانی ہے؟ جواب، خود کو قرآن پڑھتے دیکھنا۔ سوال، حدیث کے مطابق کس طرح سونے سے انسان بیمار ہوتا ہے؟ جواب، پیٹ کے بل سونے سے۔ سوال، زمین سے آگ کا نکلنا قیامت کی کون سی نشانیوں میں سے ہوگی؟ جواب، آخری نشانی ہوگی۔ سوال، بیوی کی ناراضگی دور کرنے کے لیے کون سا گناہ کرنا جائز ہے؟ جواب، جھوٹ بولنا۔ پیارے دوستو، اگر ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک، کمنٹس اور ہماری حوصلہ افزائی کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن کو آل پر آن کر دیں تاکہ اس طرح کی مزید انفارمیشن ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے ملے۔